अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। हुकूमत मुखालिफ तहरीक शुरू हो गई है और एक मरतबा फिर अदलिया की बहाली के नाम से इस तहरीक की इब्तिदा की गई और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की तरफ से मार्च किया गया पार्लियामान से सुप्रीम कोर्ट तक और जुम्मे के रोज मुल्क भर में योम सयाह मनाने का ऐलान किया गया और ये दावा किया गया कि वो 27वीं आईनी तरमीम जो हंगामी बुनियादों पर एक हफ्ते के अंदर पार्लियामान से मंजूर कराई गई उसको वापस करा के ही दम लेंगे। अगर वफाकी हुकूमत और बाकी सूबाई हुकूमतों ने सिंध हुकूमत की पॉलिसी को टो किया, उस पर अमल दरामद किया, तो शायद ये तहरीक अपोजिशन की, जिसमें वकला शामिल हैं, सिविल सोसाइटी के कुछ लोग शामिल हैं, कामयाब हो जाए, क्योंकि अवामी ताकत बड़ी ताकत होती है। इसके लिए डिक्टेटर मुशर्रफ का दौर एक मिसाल है कि उसकी मुल्क पर, इंजामिया पर, इस्टेब्लिशमेंट पर मजबूत गिरफ्त थी, लेकिन उन्होंने उस वक्त के चीफ जस्टिस के खिलाफ कार्रवाई की। वकला मैदान में आ गए, सियासी जमातें, सिविल सोसाइटी मैदान में आ गई, उन्होंने ताकत का मुजाहिरा किया। उसके बाद जो कुछ हुआ वो एक तारीख है। एक डिक्टेटर को वकला के सामने, सिविल सोसाइटी के सामने, आवाम के सामने झुकना पड़ा। तो इसलिए मैंने बात की कि ये जो अपोजिशन की तहरीक है, जिसकी इब्तिदा आज की गई, पार्लियामान से लेके सुप्रीम कोर्ट तक नारे लगाए गए, एक अज़म दोहराया गया, प्ले कार्ड थे, कुछ सिविल सोसाइटी के लोग थे, नारे थे, और उसके बाद मुस्तकबिल की हिकमत मिली का ऐलान था। तो आप इस मुजाहरे में कितने लोग थे, क्या असरात पड़ेंगे, कुछ क्लिप्स हैं इस मुजाहरे के, वो आप देखिए। मार्च है, ये यहाँ पहुंची है अपना सुप्रीम कोर्ट के सामने, और यहाँ जो लोग मौजूद हैं, उसका अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि जो एमएनएज हैं या जो रहनुमा हैं अपोजिशन के, बहुत कम हैं। ये कहा जा सकता है कि तहरीक इंसाफ के आधे से भी कम जो एमएनएज हैं इस मार्च में शरीक हुए। जो बाहर का मेन गेट है, ये पब्लिक के लिए इस्तेमाल नहीं होता। ये पहले शायद माजी में होता हो, लेकिन अब ये इस पे जो गेट लगा हुआ है, और जो जजेस हैं उनकी एंट्री दूसरी जगह से है और पब्लिक एंट्री दूसरी जगह से है। तो ये जो अपोजिशन के रहनुमा है, ये सुप्रीम कोर्ट के साथ यकजहती के लिए इकट्ठे हुए हैं। महमूद खान नातिकज़ई खिताब कर रहे हैं, और उसके अलावा बाकी रहनुमा उसके साथ खड़े हैं, और उनका ये कहना था कि 27वीं आईनी तरमीम को किसी सूरत में तस्लीम नहीं किया जाएगा। ये अदालत पे एक कब्जा है और अदालत पे हमला है, और इससे जो इंसाफ का अमल है पाकिस्तान में वो मुतासर होगा। तो ये तरमीम हर सूरत में वापस होनी चाहिए। लेकिन जो एहतियात की कैफियत है, एहतियात की सूरत हाल है, जिसमें जितना दमखम है, उससे नहीं लगता कि इस एहतियात से कोई हुकूमत पे कोई दबाव बड़ा पड़ेगा और हुकूमत कोई आईनी तरमीम वापस लेने पे मजबूर होगी। ये अपोजिशन का पार्लियामान से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक मार्च था। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के मेन गेट के सामने धरना दिया, रहनुमाओं ने तकरीर की, और उनका ये कहना था कि 27वीं आईनी तरमीम अदलिया पर, इंसाफ पर, अवामी हुकूक पर कदगन है, हमला है।
اس کو ہر صورت میں واپس ہونا چاہیے۔ بہت تھوڑے لوگ تھے، تحریک انصاف کے جتنے سینیٹرز ایم این ایز تھے ان کے آدھے بھی نہیں تھے مارچ میں شامل۔ رہنماؤں کا یہ کہنا تھا کہ ریڈ زون میں جو داخلہ کے راستے تھے وہ سارے بند کر دیے گئے تھے، سیکیورٹی کی صورتحال کی وجہ سے مشکل سے وہ اور کچھ کارکن یہاں پہنچ سکے، لیکن اس حوالے سے کسی مایوسی کی ضرورت نہیں ہے۔ جمعے کے روز لوگ عوام 87ویں آئینی ترمیم کے خلاف عدلیہ کے ساتھ یکجہتی کے طور پر سیاہ دن منائیں گے تو حکومت کی آنکھیں کھل جائیں گی۔ یقینی طور پر اگر لوگ اپنی پہ آئیں تو کسی بھی حکمران مسند پہ بیٹھے ہوئے وزیر کی، مشیر کی آنکھیں کھل جاتی ہیں، لیکن اس کے لیے ایک عقل فہم کا ہونا بہت ضروری ہے کہ عوام کے نبض پر آپ کا کتنا ہاتھ ہے، آپ مسائل کو، ان کے جذبات کو کس حد تک جانتے ہیں۔ تو اس لیے میں نے انٹرو میں کہا کہ اگر سندھ حکومت کی پالیسی اختیار کی گئی تو یہ جو کمزور تحریک ہے جس میں بہت سارے کم لوگ تھے، یہ تحریک آنے والے دنوں میں مضبوط ہو سکتی ہے، عوام اس کے ساتھ مل جا سکتی ہے اور حکومت کے لیے پریشانی کا سبب یہ تحریک بن سکتی ہے۔ وہ اس لیے کہ 2 دن پہلے حیدرآباد میں عوامی تحریک اور ان کے خواتین کی تنظیم سندھیانی تحریک کی طرف سے سندھ کے عوام کے حقوق کے لیے، سندھ کے حقوق کے لیے، مدنی مسائل اور باقی حقوق کے لیے حیدرآباد میں مظاہرہ کیا گیا۔ پرامن مظاہرہ تھا، نعرے لگائے گئے، حکومت سے عوامی مطالبات کیے گئے، ڈیمانڈز پیش کی گئی، اور اس کے بعد اس مظاہرے میں شریک لوگ گھروں کو چلے گئے، لیکن سندھ حکومت کی وزارت داخلہ نے عقل کا کام یہ کیا کہ ان پرامن مظاہروں میں شامل رہنماؤں، کارکنوں اور خواتین کے خلاف پولیس کیسز داخل کر دیے، ایف آئی آرز داخل کی گئی، جس کی ہر شعبے کی طرف سے مذمت کی گئی کہ اگر ایک جمہوری جماعت جو صوبے میں حکمرانی کرتی ہے، ان کے چیئرمین جمہوریت کے لیے، صوبے کے خود مختاری کے لیے، حقوق کے لیے جدوجہد کی باتیں کرتا ہے، لیکن اسی حکومت کے وزیر داخلہ یا وزارت داخلہ کی طرف سے ایک پرامن احتجاج کے خلاف، رہنماؤں کے خلاف، کارکنوں کے خلاف، جو عوام کے حقوق کے لیے، ان کے فلاح کے لیے، صوبے کے حقوق اور فلاح کے لیے، خود مختاری کے لیے ڈیمانڈز کر رہی تھی، ان کے خلاف پولیس کاروائی، ایف آئی آر کا داخل ہونا، کیسز کا داخل ہونا، یہ جمہوریت میں عوام کی زبان بندی سے مختلف نہیں ہے۔ تو اس لیے کسی کو بھی غلط فہمی میں رہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ طاقت، یہ کرسی، یہ پاور ایک تو ہمیشہ نہیں رہتی، اور دوسری بات یہ ہے کہ عوام کے خلاف ان کا استعمال رد عمل کا سبب بن سکتی ہے۔ جیسے میں نے ذکر کیا کہ ڈکٹیٹر مشرف کے دور میں ایک چیف جسٹس کے خلاف کاروائی اس نے کی تھی، کچھ وکلا سول سوسائٹی کے لوگ سڑکوں پہ آئے تھے، ان کے خلاف پولیس کاروائی ہوئی تھی، تشدد ہوا تھا۔ اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ 2 ماہ کے اندر ایک ڈکٹیٹر نے عوام کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے تھے۔ تو اس لیے عوامی حقوق کے لیے اور جمہوری جدوجہد کے لیے اس میں آواز اٹھانے والوں کے خلاف کاروائی کرنے کے سے پہلے سوچنے کی ضرورت ہے کہ اگر عوام یہ اپنی پہ آ جائے، کھڑی ہو جائے، رد عمل کے طور پر مخالف کی شروع کردہ تحریک میں شامل ہو جائے، تو پھر حکمرانوں کے لیے، مسند پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کے لیے شدید مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ آج کے لیے اتنا۔ اگر یہ میرا ولاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا، اپنا فیڈ بیک دیجئے گا،
آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں. تب تک اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.